ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन इकराम, आज मैं आप हजरात के खिदमत में चंद एक बातें हक़ाइक़ की रोशनी में अर्ज़ करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। सामिन इकराम, जैसे कि आप और हम बहुत अच्छी तरह से इस बात को जानते हैं कि देवबंदी बड़ा शोरगुल करते हैं और दारुल उलूम देवबंद के बड़े कसाइद पढ़ते हैं। पहली बात तो मैं आपके खिदमत में अर्ज करूँ, ये मजहब देवबंदी जो है इसको कायम किसने किया, क्योंकि दीन इस्लाम से इनका कोई ताल्लुक नहीं। खुद मौलाना ज़करिया कांधेड़वी सोबत औलिया के अंदर लिखते हैं कि बस उस दीन को, लिखते हैं इबारत यूं है, हमारे अकाबिर हजरत गंगोई हजरत नानोतवी ने जो दीन कायम किया था उसको मजबूती से थाम लो। तो सामने इकराम, देखा आपने, खुद इनके घर की गवाही है कि इनके अकाबिर मौलाना रशीद अहमद गंगोही, जिनको ये कुतुबुल इरशाद गौसुल आजम कहते हैं, उन्होंने इस दीन को कायम किया। मौलाना कासिम नानोतवी, जिनके मुतालिक कहते हैं भाई दीन इन्होंने कायम किया। तो सामने इकराम, इनका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, दीन गंगोही और दीन नानोतवी से इनका ताल्लुक है। जैसे कि मैंने अर्ज किया सामने इकराम, ये बड़े कसाइद पढ़ते हैं दारुल उलूम देवबंद के। तो सामने इकराम, चंद हक़ाइक़ में आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ कि असल में इसकी बुनियाद किसने रखी और ये कितना झूठ और मकर से काम लेते हैं। अपनी कई किताबों में ये बात लिखी है। ये किताब देख लीजिए, ये तिब्यानुल हक है व जवाबुल जाउल हक, सफ़ा नंबर 20 है। इस पर लिखते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर झूठ बोलते हुए कहते हैं मदरसा देवबंद की बुनियाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रखी, अलाउज़ु बिल्लाह, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी ऐसे झूठ और ये फजाइल बयान करने के लिए अपने दारुल उलूम के अल्लाह के रसूल पर एक और झूठ बोलते हैं कि दारुल उलूम देवबंद से जब से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वाबस्तगी हुई, उनको माज़अल्लाह उर्दू जुबान आ गई। तो सामने इकराम में अर्ज कर रहा था, 1857 की सबसे पहली जंग आज़ादी की नाकामी के बाद अंग्रेजों ने भारत के मुसलमानों पर जुल्म तशद्दुद को और ज्यादा तेज कर दिया था। ये वो वक्त था जब भारत की सरजमी पर मुसलमान उलमा इकराम को सूली पर चढ़ाया जा रहा था। हमारी मसाजिद मदारिस मुल्हदिम किए जा रहे थे और तरह तरह की पाबंदियां मुसलमानों पर लगाई जा रही थी ताकि मुसलमानों को माली और जहनी तौर से कमजोर किया जा सके। वो इसलिए कि आज़ादी के ये मतवाले आगे हमारे खिलाफ यानी अंग्रेजों के खिलाफ कि इनकी राह की रुकावट ना बन सकें, ताकि अब सामने इकराम सोचने की बात है, ऐसे वक्त में जिस वक्त में अंग्रेज मुसलमान उलमा को सूली पर चढ़ा रहे हैं, मुसलमानों पर तरह तरह की पाबंदियां लगा रहे हैं, ऐसे माहौल में दारुल उलूम देवबंद का तामीर किया जाना कि किस तरफ ये इशारा कर रहा है। एक तरफ तो मुसलमानों की इबादत गाहों को तोड़ा जा रहा है, मुसलमानों पर तरह तरह की पाबंदियां लगाई जा रही हैं, मुसलमानों को सूली पर चढ़ाया जा रहा है, और दूसरी तरफ दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद रखी जा रही है, वो तामीर किया जा रहा है और अंग्रेज उसकी मुखालफत भी नहीं कर रहे। और एक तरफ तो मुसलमानों की इबादत गाहों को तोड़ रहे हैं अंग्रेज, और दूसरी तरफ दारुल उलूम देवबंद तामीर किया जा रहा है और अंग्रेज उसकी मुखालफत नहीं कर रहे। क्योंकि अंग्रेज उनकी मुखालफत क्यों नहीं कर रहे वो आगे आप समझ जाएंगे। सामने इकराम, ये किताब पहले देख लें। इस किताब का नाम है मौलाना मोहम्मद अहसान नानोतवी, सफ़ा नंबर 217। इस पर लिखते हैं मौलाना अयूब साहब कहते हैं ये मदरसा खिलाफ सरकार नहीं बल्कि मुवाफिके सरकार है। क्या समझे? ये दारुल उलूम देवबंद जो है ये अंग्रेजों की जो सरकार थी उसके खिलाफ नहीं है, उसकी मुवाफिक है, उसकी मुवाफकत में ये तामीर किया जा रहा है, उनकी हिमायत में ये तामीर किया जा रहा है। खुद इनके घर की गवाहियां मौजूद हैं। और इस दारुल उलूम में सामने इकराम, चंदे के ताल्लुक से भी आप देख लीजिए कि इन लोगों ने और चंदे दिए थे अंग्रेजों के साथ साथ। ये सवाने कासमी, सफ़ा नंबर 317, लिखते हैं चंदा की कोई मकदार नहीं और ना खुसूसियत व मजहब व मिल्लत। इसके साथ उन्हीं दो रुदादों में चंदा देने वालों की फहरिस्त में देख लीजिए इस्लामी नामों के पहलू बा पहलू मुंशी तुलसी राम सिहाय, मुंशी हरद्वारी लाल, लाला बैजनाथ, पंडित श्री राम, मुंशी मोतीलाल, रामलाल, सेवाराम वगैरह अस्मा भी मुसलसल मिलते चले जाते हैं। सामने इकराम, देखा आपने? अरे जिस दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद अंग्रेजों ने रखी और जिसकी इमदाद गैर मुस्लिमों ने की हो और वो आज भी कर रहे हों, तो आप क्या समझते हैं कि वहाँ इस्लाम की तरबियत की जाती है, इस्लामी तालीम दी जा रही है? आपने अक्सर देखा होगा दारुल उलूम देवबंद से ताल्लुक रखने वाले देवबंदी हजरात वक्तन फवक्तन बयान जारी करते हैं। कोई कहता है कि जो गैर मुस्लिम लोग जो हिंदू हैं हमारे भारत में, इनके जो अवतार हैं, इनके जो शिव हैं, वो कहते हैं कि
یہ ہمارے ماں باپ ہیں، اور ان غیر مسلموں کے دیوی دیوتاؤں کو یہ نبی ولی انبیاء بھی تسلیم کرتے ہیں۔ سامعین کرام، آپ نے دیکھا خود سوانح قاسمی میں ان غیر مسلموں کو چندہ دینے کی باتیں ان کے گھر سے موجود ہیں۔ کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں بکواس کرتے ہیں۔ مولانا رشید احمد گنگوہی نے لکھ دیا نا امکان قبض کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اعوذ باللہ نقل کفر نباشت کہ اللہ جو ہے نا جھوٹ بولنے پر بھی قادر ہے، معاذ اللہ۔ ہر عیب سے پاک اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جھوٹ منسوب کر دیا ان کم بختوں نے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے علم شریف کو جانور و پاگلوں سے تھانوی نے تشبیہ دے کر گستاخی کی۔ تو ان کی کتابوں میں گستاخیاں یوں ہی ملتی ہیں کیونکہ وہاں جب دین کی تعلیم ہی نہیں ہوتی، دین کی نشر و اشاعت کے لیے وہ مدرسہ تعمیر نہیں کیا گیا، تو کیا توقع کرتے ہیں آپ؟ سامعین کرام، آپ حضرات نے خود دیکھ لیا، ان کی کتب سے یہ بات ثابت شدہ ہے کہ غیر مسلموں نے ان کی دارالعلوم دیوبند کو چندے وغیرہ دیے، اور خوب جو ہے نا یہ ان سے لیتے ہیں، کھاتے ہیں، پیٹ پالتے ہیں۔ سامعین اکرام، ایک دو حوالے آپ اور سماعت کر لیں اور اندازہ لگائیں ان کی گستاخیاں کس حد تک کتابوں کے اندر ہوگی۔ انہوں نے تو اعوذ باللہ نقل کفر نبا رضی اللہ تعالی عنہا کی ایسی گستاخیاں کی ہیں کہ میں بیان کرنا ان کو ضروری نہیں سمجھتا، اور میری زبان لڑکھڑا جاتی ہے اس طرح کے جملے استعمال کیے۔ حضرت فاطمہ الزہرا کی ایسی گستاخیاں کی ہیں کہ بس کیا ہی کہیے۔ انہوں نے جناب گنگوہی صاحب ہی نے ایک فتویٰ دیا ہے اسماعیل دہلوی کے متعلق کہ کوئی اسماعیل دہلوی کو اگر کافر کہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اب ذرا دوسرا فتویٰ دیکھ لیجئے، اسی گنگوہی کا لکھتا ہے کہ صحابہ اکرام کی تکفیر کرنے والا جو ہے نا ملعون ہے، اس کو امام مسجد بنانا حرام ہے، مگر وہ سنت جماعت سے خارج نہ ہوگا۔ یعنی صحابہ کی تکفیر کرنے والا ان کے نزدیک مسلمان ہے، اور اسماعیل دہلوی قتیل کی تکفیر کرنے والا ان کے نزدیک دار اسلام سے خارج۔ یعنی ان کے مولوی کا وقار ان کے نزدیک دیکھیں کتنا ہے، اور صحابہ کی عظمت دیکھیں ان کے یہاں کتنی ہے۔ ایسے ہی اہل بیت کے تعلق سے دیکھ لیجئے، اہل بیت حضرت امام حسین کے متعلق انہوں نے کیا کیا گند مچائی ہے۔ خود مولوی طارق جمیل کا ایک بیان آیا تھا کہ حضرت حسین کے حوالے سے کہ وہ اعوذ باللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ٹوڈی جو ہوتی ہے نا اس پر پیشاب کر رہے تھے، اعوذ باللہ۔ اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے اس کم بخت نے۔ آپ سوئے ہوئے آنکھ لگے، کبھی کبھی آپ ایک چادر اوپر ایک تہمد نیچے، آپ چادر اوپر لیے سو رہے تھے، کرتا نہیں، چادر اوپر سے ہٹ گئی، حسن آئے چھوٹے بچے اور دوڑتے دوڑتے اگر اپنے نانا کے پیٹ پہ چڑھ گئے، آگے ناف نظر آیا تو بچوں کو یوں نظر جیسے یہ سوراخ ہے، اس نے وہیں دھار ماری پیشاب کی، وہیں دھار ماری پیشاب کی، اور جب پیشاب کی دھار ماری تو آپ کی آنکھ کھلی تو آپ چپ کر کے لیٹے رہے۔ تو سامعین اکرام، اہل بیت کے حوالے سے بھی دیکھ لیں، یزید کے متعلق ان کے فتاوے موجود ہیں، یزید کو جنتی ثابت کرتے ہیں یہ۔ تو نہ ہی ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور نہ ہی دین اسلام سے کوئی تعلق، اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کوئی تعلق، نہ ہی صحابہ اکرام سے ان کا کوئی تعلق، اور نہ ہی اہل بیت سے ان کا کوئی تعلق۔ تو ان کا آخر تعلق ہے کس سے؟ اس بات کا اندازہ آپ نے چند ایک حوالے دیکھ کر لگا لیا ہوگا۔ ان کا تعلق انگریزوں سے ہے، ہندوؤں سے ہے، اور ہندوؤں کے متعلق اگر کوئی اس آڈیو کو سن کر سوال کرتا ہے مجھ سے، اگر کوئی کہے اعتراض کرتا ہے کہ بھئی یہ چندے وغیرہ کی بات، تو آپ ذرا دیکھ لیں جا کر، میں آخری کیل ٹھوک دیتا ہوں، آپ کو فتاوی رشیدیہ میں ہی فتویٰ مل جائے گا مولوی رشید احمد گنگوہی ان کے قطب الارشاد کا، کہ چندے لینے کے متعلق کہ غیر مسلموں کے پیسے سے مسجد و مدارس وغیرہ تعمیر کیے جا سکتے ہیں۔ تو سامعین اکرام، دیکھا آپ نے ان کا مکروہ چہرہ، کتنی غلیظ طرح کے ان کے نظریات ہیں، کتنی غلاظت ان کے اندر بھری ہوئی ہے، اور دارالعلوم دیوبند کی اصل معاملہ کیا تھا وہ بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا۔ اب ان کی جماعت بھی چل رہی ہے۔ سامعین ایک چیز اور سن لیجئے، دیوبندیوں میں بھی دو گروہ ہیں، ایک حیاتی ہیں، ایک مماتی ہیں۔ یہ بھی دیوبندی ہیں، یہ بھی دیوبندی، دونوں کے ایک ہی اکابر ہیں۔ ایسے ہی تبلیغی جماعت میں بھی دو گروہ ہو گئے ہیں، ایک شورا والے اور ایک مولوی سعد والے۔ مولوی سعد پر تو خود دارالعلوم دیوبند نے کفر کے فتوے تک لگا دیے ہیں، گمراہ بددین کہتے ہیں۔ اور مزے کی بات ایک اور ہے، وہ یہ ہے کہ چاہے حیاتی ہوں یا مماتی ہوں، شورا والے ہوں یا پھر مولانا سعد والے ہوں، تمام کے تمام ایک دوسرے کو گمراہ کہتے ہیں۔ سامعین اکرام، تبلیغی جماعت کے متعلق آپ خود دیکھ لیجئے، ان کی کتابیں ہیں، ایک سنگین فتنہ ہے، ایک القول الجلیل ہے، اور بڑی لمبی فہرست ہے۔ تبلیغی جماعت کے رد میں خود ان دیوبندیوں نے ہی ایسی ایسی کتابیں لکھی ہیں، گمراہ کہا ہے، بددین کہا ہے، یہاں تک کہ اس میں جانے تک کو حرام کہہ دیا ہے۔ تو سامعین کرام، ان سے ذرا بچیں، اور اپنی بھولی بھالی جو سنی عوام ہے ان کو ہماری یہ بات پہنچائیں کہ ان تبلیغیوں سے بھی دور رہیں، تبرچیوں سے بھی دور رہیں، اور ان دیوبندیوں سے بھی دور رہیں، کیونکہ ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔